حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرين کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پر جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ تعالی آج ہم پڑھیں گے الدرس الرابع عشر من کتاب دروس اللغہ العربیہ لغیر ناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے چپٹر نمبر 14. آج ہم پڑھیں گے وہ چیزیں، وہ قواعد جو ہم چپٹر نمبر 14 میں سیکھتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. بسم اللہ، آج ہم کو پڑھنا ہے انتم. آئیے دیکھتے ہیں کہ انتم ہم کس کو بولتے ہیں اور یہ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، انتم جو ہے اس کے معنی ہے تم. ٹھیک ہے، تم سب. اور جو انتم ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر منفصل. کیا بولتے ہیں؟ ضمیر منفصل. یہ کون سا ضمیر ہے؟ یہ کون سا پروناؤن ہے جو ڈیٹیچڈ آتا ہے، جو الگ آتا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ جو اسم کے ساتھ یا حرف کے ساتھ یا فعل کے ساتھ مل کر نہیں آتا ہے، یہ الگ آتا ہے. للجمع، یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کا واحد کیا ہے؟ انتم کا، انتم کا واحد ہم نے پڑھا ہے انت. کیا پڑھا ہے؟ انت. ٹھیک ہے، انت جو ہے اس کا معنی ہے تو. ٹھیک ہے، لیکن یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. انت جو ہے انت، اور یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، انت کی جمع کیا ہے؟ انتم. ٹھیک ہے، انت کی جمع کیا ہے؟ انتم. ضمیر منفصل، یہ ضمیر منفصل ہے. للجمع، جمع کے ساتھ ہی ہم استعمال کرتے ہیں، یعنی ایک کے ساتھ یہ ہم استعمال نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، المذکری، مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اور انتم جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال نہیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مؤنث کے ساتھ یہ ہم استعمال نہیں کرتے ہیں. المخاطبی، المخاطبی یعنی سیکنڈ پرسن. ٹھیک ہے، یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. آئے دیکھتے ہیں ہم مثالوں کی طرف. انتم مسلمون، انتم مسلمون، تم سب مسلمان ہو، تم سب مسلمان ہو. یہ کون سا جملہ ہے؟ انتم مسلمون. ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے. اور وہ اسم کون ہے؟ وہ اسم ہے انتم. ٹھیک ہے، وہ اسم کیا ہے؟ انتم. اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر منفصل، اور یہ اسم ہے. ٹھیک ہے، انتم جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا، اور مسلمون جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر. ٹھیک ہے، انتم مسلمون، تم سب مسلمان ہو. ٹھیک ہے، ہم نے یہاں پر انتم استعمال کیا ہے کن کے ساتھ؟ مسلمان یعنی جمع کے ساتھ. ٹھیک ہے، چلیے آگے. انتم مہندسون، انتم مہندسون، انتم مہندسون، تم سب انجینئرس ہو، تم سب انجینئرس ہو. ٹھیک ہے، انتم مدرسون، انتم مدرسون، تم سب ٹیچرس ہو، تم سب ٹیچرس ہو. ٹھیک ہے، اگر ہم کو بولنا ہوگا کہ آپ ایک ٹیچر ہو تو ہم کس طرح سے بولیں گے؟ ہم بولیں گے انت. ٹھیک ہے، انت مدرسون، انت مدرسون، آپ ایک ٹیچر ہو. اب اگر ہمیں بولنا ہوگا کہ تم سب ٹیچرس ہو تو ہم کس طرح سے بولیں گے؟ ہم بولیں گے انتم مدرسون، انتم مدرسون. بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. انتم رجال، انتم رجال. ٹھیک ہے، ہم نے یہاں پر رجال استعمال کیا ہے، اور یہ رجل کی جمع ہے، تو اس لیے ہم نے یہاں پر انتم استعمال کیا، کیونکہ انتم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اور یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، انتم رجال، تم سب آدمی ہو، تم سب آدمی ہو. ٹھیک ہے، انتم اطباء، انتم اطباء، آپ ڈاکٹرز ہو، آپ ڈاکٹرز ہو، جمع میں. ٹھیک ہے، انتم اولاد، انتم اولاد، تم سب اولاد ہو. ٹھیک ہے، جمع میں. ٹھیک ہے، الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ انتم جو ہے یہ انتا کی جمع ہے. ٹھیک ہے، یہ انتا کی جمع ہے، آپ کو اس طرح سے یاد رکھنا ہے بالاختصار مختصرا،
اور انتم جو ہے یہ ضمیر منفصل ہے للجمع جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں المذکر مذکر کے ساتھ المخاطب اور یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کو پڑھنا ہے کم کیا پڑھنا ہے کم آئے دیکھتے ہیں کہ کم کس کو ہم بولتے ہیں اور یہ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں کم جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر متصل یہ کون سا ضمیر ہے جو متصل آتا ہے جو اٹیچڈ آتا ہے ٹھیک ہے للجمع جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں المذکر مذکر کے ساتھ اور المخاطب اور یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے کم جو ہے کم اس کا کیا مطلب ہے ٹھیک ہے آئیے دیکھتے ہیں دیکھیں یہاں پر الاسلام دینکم الاسلام دینکم اسلام آپ کا دین ہے آپ سب کا دین ہے ٹھیک ہے تو کم کا کیا مطلب ہے آپ سب کا ٹھیک ہے یہ آپ بالاختصار یاد رکھ لیجئے ٹھیک ہے اس کا جو واحد ہے کم کا وہ کیا ہے وہ کا ہے ٹھیک ہے یہ ہم نے پڑھا ہے کا اس کا کیا معنی ہے آپ کا ٹھیک ہے مثلا ہم یہاں پر لکھیں گے کتابوکا اس کا کیا معنی ہے آپ کی کتاب ٹھیک ہے کتابوکا آپ کی کتاب ٹھیک ہے اب جو کا ہے اس کا کس طرح سے ترجمہ ہوگا یہ سینٹنس پہ ڈیپینڈ کرے گا ٹھیک ہے الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ کا جو ہے کا یہ ہم اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر متصل یہ ضمیر متصل ہے ٹھیک ہے اور کا جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مخاطب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے مثال کے طور پر ہم نے یہاں پر لکھا کتابوکا آپ کی کتاب ٹھیک ہے ہم دوسری مثال دیں گے ہم یہاں پر لکھیں گے قلموکا کیا بولیں گے قلموکا قلموکا آپ کا قلم ٹھیک ہے آپ کا قلم آپ کا قلم یہاں پر آپ کی ترجمہ ہوا اور یہاں پر آپ کا ترجمہ ہوا ٹھیک ہے یہ سینٹنس پہ ڈپینڈ کرے گا کہ اس سینٹنس کا ترجمہ ہم اردو میں کس طرح سے کریں گے ٹھیک ہے چلیے آگے کم جو ہے کم یہ کا کی جمع ہے ٹھیک ہے کم ضمیر متصل یہ ضمیر متصل ہے یعنی یہ الگ نہیں آتا ہے یہ الگ نہیں آتا ہے بلکہ یہ اسم یا حرف یا فعل کے ساتھ آتا ہے ٹھیک ہے یہ اس کے ساتھ آتا ہے الگ نہیں آتا ہے مل کر آتا ہے ضمیر متصل اسی وجہ سے ہم اس کو بولتے ہیں ضمیر متصل یہ وہ پروناؤن ہے جو الگ نہیں آتا ہے للجمع جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں المذکر مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور المخاطبی اور یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اب دیکھیں یہاں پر مثال کی طرف الاسلام دینکم الاسلام دینکم اسلام آپ کا دین ہے یعنی آپ سب کا دین ہے یہ کون سا جملہ ہے الاسلام دینکم ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر الاسلام جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا کیونکہ ہم اسلام کے ہی متعلق بات کر رہے ہیں اس جملے میں اور خبر کیا ہے دینکم ٹھیک ہے دینکم جو ہے یہ خبر بنے گی یہ خبر بنے گی یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی ٹھیک ہے دوسری بات آپ کو یہ یاد رکھنی ہے ہم نے اس سے پہلے بھی پڑھا ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی ضمیر کسی اسم کے ساتھ آ جائے تو وہ کیا بنتا ہے وہ مضاف اور مضاف الیہ بنتا ہے وہ کیا بنتا ہے مضاف اور مضاف الیہ مثال کے طور پر ہم یہاں پر لکھیں گے دینکم کیا لکھیں گے دینکم ٹھیک ہے یہ آپ یاد رکھ لیجئے جب بھی ضمیر متصل کسی اسم کے ساتھ آ جائے تو وہ اسم اور ضمیر متصل کیا بنتے ہیں مضاف اور مضاف الیہ بنتے ہیں ٹھیک ہے تو ہم بولیں گے یہاں پر دین جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف ٹھیک ہے اور کم جو ہے اس کو ہم کیا بولیں گے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے اور پھر ان دونوں کو ٹھیک ہے مضاف اور مضاف الیہ جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر اس کو ہم کیا بولیں گے خبر یہ آپ بالاختصار مختصرا یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی بإذن اللہ الکریم چلیے آگے بیتکم جمیل اس کا کیا معنی ہے آپ کا گھر یعنی آپ سب کا گھر جمع میں آپ سب کا گھر خوبصورت ہے آپ کا گھر خوبصورت ہے ٹھیک ہے یہ کون سا جملہ ہے ہم بولیں گے الجملۃ
al-ismiyya. Kyun? Kyunki is jumle ki ibtida ism se hui hai, to kidhar hai mubtada aur kidhar hai khabar. Dekhiye yahan par, hum yahan par bolenge bhai tu jo hai isko hum bolenge mubtada, kyunki hum ghar hi ke bare mein baat kar rahe hain, to ghar ko hum kya bolenge? Subject bolenge, mubtada bolenge, theek hai. Bhai tu jo hai ye mubtada banta hai aur ye mudaf bhi banta hai, theek hai, ye mudaf bhi banta hai. Kyun? Kyunki humne abhi bola ki jab bhi koi ism dhamir muttasil ke saath aa jaye to wo ism mudaf banta hai aur dhamir muttasil jo hai wo mudaf ilay banta hai, to hum bolenge ye ab bil ikhtisar mukhtasaran yaad rakh lijiye, inshaallah inki detail aage aayegi. Bhai tu jo hai isko hum bolenge mubtada, theek hai, wa huwa mudaf plus mudaf bhi hai, meem bhi maana mubtada aur yahan par meem bhi maana mudaf, ye ab yaad rakh lijiye. Kum jo hai isko hum bolenge mudafun ilay, jameelun jo hai isko hum bolenge khabar, theek hai, bahut aasan hai, koi mushkil nahi hai. Chaliye aage. Aina madrasatukum, aina madrasatukum, aapka madrasa, aapka school kidhar hai, theek hai. Agar hamare samne idris hoga, theek hai, ye koi shakhs hai ya talib ilm hai, idris hoga, khalid hoga aur aaqib hoga, theek hai, aur hamid hoga, theek hai, ek do teen aur ye char, theek hai, char bande hamare samne hain. Ab hame bolna hai inko, in sab ko humko bolna hai ki aapka madrasa, aapka school kidhar hai, to hum kis tarah se bolenge, hum bolenge inko aina madrasatukum, aina madrasatukum, aapka madrasa kidhar hai, theek hai. Hum yahan par kum zameer istemal karenge kyunki kum jo hai ye hum jama ke sath istemal karte hain. Chaliye aage. Allahu rabbukum, Allahu rabbukum, Allah subhanahu wa ta'ala aapka rab hai, aap sabka rab hai, theek hai. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sab padhiye sallallahu alaihi wasallam, nabiyukum, theek hai, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nabiyukum, Muhammad sallallahu alaihi wasallam aapke nabi hai, yani aap sabke nabi hai, theek hai. ये कौन सा जुमला है? मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीयुकुम, हम बोलेंगे अल जुमलतु अल इस्मिया. क्यों? क्योंकि इस जुमले की इब्तिदा इस्म से हुई है, तो किधर है मुब्तदा और किधर है खबर. हम यहां पर बोलेंगे बिल इख्तिसार मुख्तसरन मुहम्मदुन को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है, इसको हम बोलेंगे यहां पर लफ्ज़ मुहम्मदिन जो है इसको हम बोलेंगे मुब्तदाउन, ठीक है, मुहम्मदुन को क्या बोलेंगे मुब्तदाउन, और नबीयुकुम जो है इसको हम बोलेंगे पहले मुदाफ बनता है और फिर मुदाफ इले, फिर हम बोलेंगे खबर, ठीक है, या हम बिल इख्तिसार इस वक्त ये भी बोल सकते हैं नबीयुकुम खबर, ठीक है. चलिए आगे. आइंदकुम सयारतुन, आइंदकुम सयारतुन, क्या आपके पास गाड़ी है, क्या आप सबके पास कोई गाड़ी है, ठीक है. हम यहाँ पर जमा के साथ बात कर रहे हैं, ठीक है. देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर लेंगे इदरीस को, खालिद को, आकिब को और हामिद को, ठीक है. अब हम इनको बोलेंगे, इन सब को बोलेंगे आइंदकुम सयारतुन, क्या आपके पास कोई गाड़ी है, ठीक है, क्या आपके पास कोई गाड़ी है. हम किसको बोल रहे हैं, हम किनको बोल रहे हैं, इदरीस को, खालिद को, आकिब को, हामिद को, ठीक है. हम कुम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, अगर एक ही बंदा होगा, ठीक है, अगर एक ही आकिब, ठीक है, आकिब जो है अगर यही सिर्फ होगा, एक ही बंदा होगा, एक ही आदमी होगा, तो हम क्या बोलेंगे आइंदका, ठीक है, तो हम का इस्तेमाल करेंगे क्योंकि का जो है ये हम एक के साथ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल नहीं है. चलिए आगे. अब हम पढ़ेंगे नहनु, आए देखते हैं कि हम नहनु किसको बोलते हैं और ये हम किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, ठीक है. नहनु जो है इसका माना है हम, ठीक है, जिसको हम इंग्लिश में बोलेंगे वी, ठीक है. चलिए देखते हैं कि नहनु हम किस तरह से इस्तेमाल करते हैं और ये हम किन के साथ इस्तेमाल करते हैं. नहनु जो है इसको हम बोलते हैं ज़मीरुन मुनफ़सिलुन, क्या बोलते हैं, ज़मीरुन मुनफ़सिलुन, ये भी कौन सा प्रोनाउन है, ये मुनफ़सिल प्रोनाउन है, ये अलग आता है, ठीक है. लिल जमई, ये हम जमा के साथ इस्तेमाल करते हैं, अल मुतकल्लिम, ठीक है, लेकिन हम किसके साथ इस्तेमाल करते हैं, जो बात करने वाला होगा, ठीक है. अल मुदक्करी वल मुअन्नसी, चाहे मुदक्कर हो या मुअन्नस हो, हम नहनु इस्तेमाल करते हैं, ठीक है. नहनु जो है ये हम जमा के साथ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, पहली बात. दूसरी बात आपको ये याद रखनी है कि नहनु जो है ये हम
تثنیہ کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے تثنیہ کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں یعنی دو کے ساتھ بھی یہ ہم استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے چلیے دیکھتے ہیں ہم مثالوں کی طرف نحن مسلمون ہم مسلمان ہیں ٹھیک ہے نحن جو ہے یہ ہم نے جمع کے ساتھ استعمال کیا ٹھیک ہے مثال کے طور پر ہم یہاں پر لکھیں گے حامد ہے ٹھیک ہے خالد ہے ٹھیک ہے اور ادریس ہے ٹھیک ہے یہ تین بندے ہیں ہمارے پاس اب یہ تین بندے بولیں گے کہ ہم مسلمان ہیں تو یہ کس طرح سے بولیں گے یہ بولیں گے نحنو ٹھیک ہے یہ نحنو استعمال کریں گے کیونکہ نحنو جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں نحنو مسلمون ٹھیک ہے نحنو بنے گا مبتدا ٹھیک ہے اور مسلمون جو ہے یہ خبر بنے گی ٹھیک ہے اگر مبتدا جمع ہوگا تو خبر بھی جمع ہی آنی چاہیے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے نحنو مسلمون ہم مسلمان ہیں نحنو مہندسون ہم انجینئرز ہیں نحنو فقراء ہم فقیر ہیں ٹھیک ہے فقراء پر ایک ہی ضمہ کیوں دی کیونکہ یہ فعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے یہ فعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے اور جو بھی اسم فعلاء کے پیٹرن پر آتا ہے اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں نحن طبیبات ہم نے یہاں پر مذکر کے ساتھ استعمال کیا ٹھیک ہے اب ہم یہ مؤنث کے ساتھ استعمال کریں گے نحن طبیبات ہم ڈاکٹرنیاں ہیں ٹھیک ہے نحن طالبات ہم فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں ٹھیک ہے اگر ایک ہوگا تو ہم تو وہ کس طرح سے بولے گی وہ بولے گی انا ٹھیک ہے اگر ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہوگی تو وہ کس طرح سے بولے گی انا طالبۃ ٹھیک ہے اگر جمع ہوں گے تو وہ بولیں گے نحن طالباتن چلیے آگے نحن مسلماتن ہم مسلمان عورتیں ہیں ٹھیک ہے ہم اس طرح سے بھی بول سکتے ہیں یہ مؤنث کے ساتھ یہاں پر استعمال ہوا ہے الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ نحنو جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر منفصل ٹھیک ہے یہ الگ آتا ہے یہ پروناؤن جو ہے یہ ڈیٹیچڈ آتا ہے یہ اسم کے ساتھ یعنی مل کر نہیں آتا ہے جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم دو کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں مثنی کے ساتھ بھی ہم استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے المتکلم کے ساتھ یہ استعمال ہوتا ہے ٹھیک ہے جو بات کرنے والا ہوتا ہے اس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے المذکر والمؤنث چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو یہ ہم استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کو پڑھنا ہے نا ٹھیک ہے آئیے دیکھتے کہ نا ہم کس کو بولتے ہیں اور یہ ہم کس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم کیسے استعمال کرتے ہیں نا جو ہے نا اس کا معنی ہوتا ہے ہمارا ٹھیک ہے ہمارا اس کا ترجمہ ہوتا ہے اور جو یہ نا ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر متصل یہ وہ پروناؤن ہے جو اٹیچڈ آتا ہے جو الگ نہیں آتا ہے بلکہ وہ مل کر آتا ہے ٹھیک ہے نحنو جو ہم نے ابھی پڑھا یہ ضمیر منفصل ہے اس کا ضمیر متصل کیا ہے نا ہے ٹھیک ہے نحنو یعنی ہم اور اس کا ضمیر متصل کیا بن جاتا ہے ہمارا ٹھیک ہے اسی طریقے سے جس طریقے سے ہم نے پڑھا تھا انتم اس کا معنی ہے تم جمع میں ٹھیک ہے تم سب بولیں گے اس کا ضمیر متصل کیا آتا ہے کم یعنی تمہارا ٹھیک ہے انتم کا معنی ہے تم سب اور کم جو ہے اس کا کیا معنی ہوتا ہے تمہارا ٹھیک ہے یہ آپ کو بالاختصار مختصر یاد رکھنا ہے انتم جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر منفصل اور کم جو ہے یہ اس کا ضمیر متصل بن جاتا ہے نا جو ہے نا اس کا معنی ہوتا ہے ہمارا ٹھیک ہے ضمیر متصل یہ ضمیر متصل ہے یہ اٹیچڈ آتا ہے للجمع جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مثنی یعنی تثنیہ ڈیول کے ساتھ بھی یہ ہم استعمال کرتے ہیں المتکلم یہ متکلم یعنی بات کرنے والا ٹھیک ہے اس کے ساتھ استعمال ہوتا ہے المذکری والمؤنثی چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو یہ ہم استعمال کرتے ہیں آئیے دیکھتے ہیں مثالوں کی طرف مثال نمبر 1 اللہ ربنا اللہ سبحانہ و تعالی
ہمارا رب ہے, ہمارا رب ہے, ٹھیک ہے. ہم نے یہاں پر نا استعمال کیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبینا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبینا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں, ہمارے نبی ہیں, ٹھیک ہے. نا کا جو ترجمہ ہوگا یہ سینٹنس پہ ڈپینڈ کرے گا, ٹھیک ہے, کہ اردو میں کس طرح سے اس کا ترجمہ ہوگا. الکعبۃ, الکعبۃ قبلتنا, الکعبۃ قبلتنا, کعبہ ہمارا قبلہ ہے, ٹھیک ہے. کون سا جملہ ہے الکعبۃ قبلتنا؟ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے, اور وہ کون سا اسم ہے؟ الکعبۃ, ٹھیک ہے. اور وہ کیا اسم ہے؟ الکعبۃ, ٹھیک ہے. تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر؟ الکعبۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, یہ سبجیکٹ ہے, اسی کے متعلق بات کر رہے ہیں. خبر کیا ہے؟ قبلتنا, یہ خبر ہے, ٹھیک ہے. اور ہم نے پڑھا ہے کہ جب بھی ضمیر متصل, جب بھی ضمیر متصل اسم کے ساتھ آ جائے تو وہ کیا بنتا ہے؟ مضاف, اور مضاف الیہ بنتا ہے. تو ہم بولیں گے قبلۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف, میم بمعنی مضاف, اور نا جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ. کیا بولیں گے؟ مضاف الیہ, اور پھر یہ خبر بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. چلیے آگے. الاسلام دیننا, الاسلام دیننا, اسلام ہمارا دین ہے, اسلام ہمارا دین ہے, ٹھیک ہے. الاسلام کو ہم بولیں گے مبتدا, دیننا جو ہے یہ مضاف اور مضاف الیہ ہے, اور یہ خبر بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. اللغۃ العربیۃ, اللغۃ العربیۃ, عربی زبان, ٹھیک ہے. یہ موصوف صفت ہے, یہ منعوت ہے اور یہ نعت ہے, ٹھیک ہے. لغتنا ہماری زبان ہے, ٹھیک ہے. یہ کون سا جملہ ہے؟ اللغۃ العربیۃ لغتنا. ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے, تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر؟ اللغۃ جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا, ٹھیک ہے. میم بمعنی مبتدا, وہو منعود, اور یہ منعود بھی بنتا ہے, یعنی موصوف بھی بنتا ہے. العربیۃ یہ نعت ہے, ٹھیک ہے. اور لغتنا جو ہے, لغت کو ہم بولیں گے خبر, ٹھیک ہے, پلس مضاف, ٹھیک ہے. نا جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ, ٹھیک ہے. یا آپ اس طرح بھی بول سکتے ہیں, اللغۃ العربیۃ کو منعوت نعت مبتدا, ٹھیک ہے, اور لغتنا جو ہے مضاف اور مضاف الیہ خبر. یہ آپ اس وقت بالاختصار مختصرا ایسا بھی بول سکتے ہیں. انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی بإذن اللہ الکریم. چلیے آگے. بیتنا جمیل, بیتنا جمیل, کیا مطلب؟ ہمارا گھر, ٹھیک ہے, ہمارا گھر خوبصورت ہے. اگر مجھے بولنا ہوگا کہ میرا گھر خوبصورت ہے تو میں کس طرح سے بولوں گا؟ ہم بولیں گے بیتی, ٹھیک ہے, بیتی, بیتی جمیل, میرا گھر خوبصورت ہے, جمیل, ٹھیک ہے. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ نا جو ہے اس کا کیا معنی ہے؟ ہمارا بن جاتا ہے, ٹھیک ہے. ضمیر متصل ہے, یہ جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اور ہم دو کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں, ٹھیک ہے. دو کی جو مثالیں ہوگی وہ انشاءاللہ ہم آگے پڑھیں گے. انشاءاللہ المتکلم, متکلم کے ساتھ, اور مذکر والمؤنث, چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو, یہ استعمال ہوتا ہے. چلیے آگے. اب ہم پڑھیں گے ذہبتم اور ذہبتن. چلیے دیکھتے ہیں کہ ذہبتم اور ذہبتن کس طرح سے ہم استعمال کرتے ہیں اور ان کی کیا معنی ہے. ذہبتم جو ہے اور ذہبتن, یہ الفعل الماضی ہے, ٹھیک ہے, الفعل الماضی ہے, ٹھیک ہے, الفعل الماضی. ذہبتم اس کا کیا معنی ہے؟ تم سب مرد گئے, تم سب مرد گئے, اور یہ ہم اس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, جمع مذکر مخاطب کے ساتھ ہی ہم استعمال کرتے ہیں. اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے ذہب, کیا پڑھا ہے؟ ذہب, اس کا کیا معنی ہے؟ وہ ایک مرد گیا, وہ ایک مرد گیا, ٹھیک ہے. اب ہمیں بولنا ہے کہ تم سب مرد گئے, تم سب مرد گئے, تو ہم کس طرح سے بولیں گے؟ یہاں پر جیسا کہ یہاں پر لکھا ہوا ہے, تو ہم کیا بولیں گے؟ ذہبتم, کیا بولیں گے؟ ذہبتم, ٹھیک ہے. اگر ہم کو بولنا ہوگا کہ تم سب مرد گئے تو ہم کس طرح سے بولیں گے؟ ہم بولیں گے ذہبتم, ٹھیک ہے. ذہبتم جو ہے اس میں دو چیزیں ہیں, اس میں دو چیزیں ہیں. پہلی, ذہب جو ہے, ذہب, ٹھیک ہے, اس کو ہم بولیں گے فعل, یہ فعل ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی, الفعل الماضی. تم جو ہے, تم, یہ کیا کام کرتا ہے؟ یہ فاعل کا کام کرتا ہے, یہ
فاعل کا کام کرتا ہے یا ہم اس طرح سے بولیں گے یہ فاعل کو ریپریزنٹ کرتا ہے ٹھیک ہے چلیے آگے ذہبتن اس کے بعد کیا ہے ذہبتن یہ آپ مختصرا یاد رکھ لیجئے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی ذہبتن جو ہے اس کا معنی ہے تم سب عورتیں گئی ٹھیک ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مخاطب یعنی سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اب دیکھیں یہاں پر ذہب جو ہے یہ فعل ہے ٹھیک ہے الفعل الماضی ہے تن جو ہے تن یہ فاعل ہے یا یہ فاعل کو ریپریزنٹ کرتا ہے ٹھیک ہے آئے دیکھتے ہیں ہم مثالوں کی طرف اس سے آپ کو واضح ہو جائے گا انشاءاللہ یہاں پر لکھا ہوا ہے اینا ذہبتم آپ کہاں گئے ٹھیک ہے مثال کے طور پر ہمارے سامنے خالد ہے ٹھیک ہے اور حامد بھی ہے اور دوسرا بھی حامد دوسرا بندہ اس کا بھی نام حامد ہے اور چوتھا بندہ اس کا نام ہے ادریس ٹھیک ہے اس کا نام ہے ادریس یہ چار بندے ہیں ہمارے سامنے اب ہمیں ان کو بولنا ہے کہ آپ کہاں گئے خالد کو بھی بولنا ہے حامد کو بھی بولنا ہے اور دوسرا بندہ جو ہے اس کا بھی نام حامد ہے اور چوتھا جو ہے اس کا نام ادریس ہے ہمیں ان کو بولنا ہے کہ آپ کہاں گئے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم بولیں گے اینا ذہبتم تم کہاں گئے ٹھیک ہے ذہبتم جو ہے تم یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرے گا یہ یہاں پر ان ساروں کو ریپرزینٹ کرے گا خالد کو بھی حامد کو بھی اور ادریس کو بھی اگر ایک بندہ ہوتا مثال کے طور پر خالد ہے ٹھیک ہے ہمیں اس کو بولنا ہے کہ آپ کہاں گئے ہم کیا بولیں گے اینا ذہبت ٹھیک ہے یہ ہم نے پڑھا ہے ذہبت جو ہے یہ ہم نے پڑھا ہے اگر ایک ہوگا تو ہم بولیں گے اینا ذہبت آپ کہاں گئے اور اگر جمع ہوں گے تو ہم بولیں گے اینا ذہبتم ٹھیک ہے چلیے آگے اینا خرجتم تم کہاں نکلے ٹھیک ہے اگر خالد ہوگا حامد ہوگا ٹھیک ادریس ہوگا اور پھر ہمیں ان کو بولنا ہوگا کہ آپ کہاں نکلے ٹھیک ہے تو ہم کیا بولیں گے ان کو اینا خرجتم خرج جو ہے یہ فعل ہے تم جو ہے یہ فاعل ہے یا یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرے گا ٹھیک ہے چلیے آگے اینا جلستم تم کہاں بیٹھے ہم خالد کو حامد کو اور ادریس کو بولیں گے اینا جلستم تم کہاں بیٹھے ٹھیک ہے چلیے آگے اینا ذہبتن یہ اب مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اینا ذہبتن اس کا کیا معنی ہے تم سب کہاں بیٹھی مثلا ہمارے سامنے ہے فاطمہ ٹھیک ہے اور ہے عائشہ ٹھیک ہے اور ہے رقیہ ٹھیک ہے یہ تین فیمیلز ہمارے سامنے ہیں مثال کے طور پر اب ہمیں ان کو بولنا ہے کہ آپ کہاں گئی تو ہم کس طرح سے بولیں گے اینا ذہبتن ٹھیک ہے آپ کہاں گئی ذہب جو ہے یہ فعل ہے تن جو ہے یہ فاعل ہے یا یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے یہ یہاں پر فاطمہ کو بھی ریپرزینٹ کرے گا عائشہ کو اور رقیہ کو بھی ٹھیک ہے اگر ایک ہی فیمیل ہوگی مثلا ہم یہاں پر لکھیں گے ہمارے سامنے ہے فاطمہ ٹھیک ہے مثال کے طور پر اب ہمیں بولنا ہے اس کو کہ آپ کہاں گئی تو ہم کس طرح سے بولیں گے اینا ذہبتی ٹھیک ہے اینا ذہبتی آپ کہاں گئی ہم نے تی استعمال کیا کیونکہ یہ ایک ہی کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور یہ فاعل ہے اور یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے ٹھیک ہے اب ہمارے پاس یہاں پر جمع ہے فاطمہ ہے عائشہ ہے رقیہ ہے تو ہم کیا استعمال کریں گے ذہبتن تو ہم بولیں گے اینا ذہبتن ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے اینا خرجتن آپ کہاں نکلی ٹھیک ہے اینا جلستن آپ کہاں بیٹھی ٹھیک ہے الغرض آپ کو یاد رکھنا ہے کہ ذہبتم جو ہے یہ الفعل الماضی ہے یہ جمع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے ذہب جو ہے یہ فعل ہے ٹھیک ورب ہے اور تم جو ہے یہ فاعل کو ریپرزینٹ کرتا ہے
ذهبتن جو ہے یہ بھی الفعل الماضی ہے, ذهب جو ہے یہ فعل ہے اور تن جو ہے یہ فاعل ہے. ٹھیک ہے, بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلی آگے, اب ہم کو پڑھنا ہے ایو. کیا پڑھنا ہے؟ ایو. آئے دیکھتی کہ ایو کس کو بولتے ہیں اور یہ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. ایو جو ہے اس کا معنی آتا ہے کون سا, ٹھیک ہے, یا کون سی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اور انگلش میں کیا بولیں گے؟ وچ. ٹھیک ہے, چلیے. ایو جو ہے یہ اسم استفہام ہے, اسم استفہام ہے, یہ وہ اسم ہے جو ہم کوسچن کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, للعاقل عقل مند ہو اس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, وغیر العاقل چاہے عقل ہو یا نہ ہو تو ہم یہ دونوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. والاسم الذي بعده, والاسم الذي بعده, اور جو اسم, اور جو اسم اس کے بعد آتا ہے, اور جو اسم ایو کے بعد آتا ہے, مضاف الیہ, وہ مضاف الیہ ہوتا ہے, یعنی وہ مجرور ہوتا ہے, یعنی وہ مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیا بولا میں نے؟ ایو جو ہے یہ اسم استفہام ہے, یہ وہ اسم ہے جو ہم کوسچن کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں, للعاقل ان کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہے, وغیر العاقل اور ان کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں جن کو عقل نہیں ہوتی ہے. والاسم الذي بعده, اور اسم جو اس کے بعد ہوتا ہے, مضاف الیہ, وہ مضاف الیہ ہوتا ہے. آئے دیکھتے ہیں مثالوں کی طرف. العاقل, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ ہم کس کے, ان کے ساتھ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں جن کو عقل ہوتی ہے. ایو طالب خرج, ہم نے کیا بولا؟ ایو طالب خرج, کون سا طالب علم نکلا, کون سا طالب علم, کون سا طالب علم نکلا. ایو کون سا, ٹھیک ہے, طالب طالب علم, کون سا طالب علم خرج نکلا. ٹھیک ہے, ایو جو ہے یہ ایز اے مضاف ہوتا ہے, ٹھیک ہے, یہ مضاف استعمال ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو اسم ہوتا ہے وہ مضاف الی ہوتا ہے, وہ مضاف الی ہوتا ہے. یہ آپ کو بالاختصار مختصرا یاد رکھنا ہے, انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی. آپ کو یہ یاد رکھنا ہے ایو جو ہے اس کا معنی ہے کون سا, ٹھیک ہے, اور یہ ایز اے مضاف استعمال ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو اسم آتا ہے وہ مضاف الی ہوتا ہے, یعنی وہ مجرور ہوتا ہے, اس پر کسرہ لگتی ہے. چلیے آگے. ایو طالبت, ایو طالبت, کون سی فیمیل اسٹوڈنٹ خرجت نکلی. ٹھیک ہے, ہم نے یہاں پر خرجت استعمال کیا ہے کیونکہ خرجت جو ہے یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہم یہاں پر مؤنث کے بارے میں ہی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ایو طالبت, کون سی فیمیل اسٹوڈنٹ خرجت نکلی. اب دیکھیں یہاں پر غیر العاقل جن کو عقل نہیں ہوتی ہے ان کے ساتھ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. ایو شہر ہذا, ایو شہر ہذا, یہ کون سا مہینہ ہے, یہ کون سا مہینہ ہے. ایو جو ہے یہ ایز اے مضاف آتا ہے, ٹھیک ہے, اور شہرین جو ہے اس کو بولیں گے مضاف الیہ. ٹھیک ہے, اس وقت آپ کو اتنا یاد رکھنا ہے. ایو کتاب ہذا, ایو کتاب ہذا, یہ کون سی کتاب ہے. ٹھیک ہے, اگر کوئی بندہ ہوگا ہم اس کے پاس کوئی کتاب ہے, ہم اس کو بولنا ہوگا کہ یہ کون سی کتاب ہے, تو ہم کس طرح سے بولیں گے؟ ایو کتاب ہذا, یہ کون سی کتاب ہے. ایو جو ہے یہ مضاف ہے, اور کتاب جو ہے یہ مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے, الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ ایو جو ہے یہ ایز اے مضاف آتا ہے, اور اسم استفہام ہے, یہ ہم اس وقت استعمال کرتے ہیں جب ہم کو کوسچن کرنا ہوتا ہے, چاہے عقل ہو یا نہ ہو, یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اور جو اسم, ٹھیک ہے, اور جو اسم اس کے بعد آتا ہے جو اس کا مضاف الیہ ہوتا ہے, وہ مجرور ہوتا ہے, وہ مجرور ہوتا ہے, اور اس کو ہم مضاف الیہ بولتے ہیں. بہت ہی آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. چلیے آگے, اب ہم کو پڑھنا ہے العلم الاعجمی, العلم الاعجمی, اس کا کیا معنی ہے. العلم الاعجمی ہم اس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ ان خاص ناموں کو ہم بولتے ہیں, اس خاص نام کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے, جو عربی نہیں ہوتے ہیں, جو عربی نہیں ہوتے ہیں, اور پھر جب ہمیں ان کو عربی میں استعمال کرنا ہوتا ہے تو ہم کس طرح سے ان کو استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, العلم الاعجمی یعنی وہ خاص نام جو عربی نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے, العلم الاعجمی, العلم الاعجمی, ٹھیک ہے, لا ینون, لا ینون, جو عربی خاص نام نہیں ہوتا ہے, جب ہم اس نام کو عربی زبان میں استعمال کرتے ہیں تو ہم اس کو تنوین نہیں دیتے ہیں, اس کو ہم تنوین بالکل بھی نہیں دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو ہم کیا بولتے ہیں؟ ممنوع من الصرف, ممنوع من الصرف, اے ممنوع من التنوین, یعنی اس پر
تنوین لگانا ممنوع ہے ٹھیک ہے جائز نہیں ہے ٹھیک ہے دیکھیے اب مثال کی طرف مثال نمبر ون ابراہیم جو نام ہے یہ عربی نام نہیں ہے ٹھیک ہے یہ عربی نام نہیں ہے تو اس پر ہم تنوین استعمال نہیں کر سکتے یعقوب جو ہے یہ بھی عربی نام اصلی عربی نام نہیں ہے ٹھیک ہے تو اس پر ہم تنوین استعمال نہیں کر سکتے ہیں اب ہمیں یہ کیسے پتہ چلے گا کہ کون سا عربی نام ہے اور کون سا غیر عربی نام ہے تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا ہمیں ڈکشنری کی طرف رجوع کرنا پڑے گا اہل اللغہ جو ہے ڈکشنری جو ہے ہم بولیں گے ڈکشنری اس کی طرف ہمیں رجوع کرنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ کون سا نام عربی ہے اور کون سا نام عربی نہیں ہے فی الحال آپ کو یہ یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی جبرائیلو یہ بھی غیر عربی نام ہے العلم الاعجمی ہے اس کی وجہ سے ہم ٹھیک ہے اس کی وجہ سے ہم اس کو تنوین نہیں دیں گے ٹھیک ہے اس کو تنوین کیوں نہیں دیں گے کیونکہ یہ جو نام ہے یہ غیر عربی ہے ولیمو جو ہے یہ بھی العلم الاعجمیو ٹھیک ہے اور العلم الاعجمیو جو ہے لا ینون اس پر ہم تنوین نہیں دیتے ہیں اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے العلم المؤنث کیا پڑھا ہے العلم المؤنث لا ینون ٹھیک ہے جو فیمیل کا جو خاص نام ہوتا ہے اس پر بھی ہم تنوین نہیں دیتے ہیں مثلا فاطمۃ ہم نہیں بول سکتے ٹھیک ہے آج ہم نے ایک اور چیز سیکھی وہ کیا ہے العلم الاعجمی یو لا ینون ٹھیک ہے ہم اس طرح سے یاد کریں گے العلم الاعجمی یو لا ینون جو غیر عربی خاص نام ہوتا ہے اس پر بھی تنوین نہیں لگتی ہے ٹھیک ہے اگر ہم اس طرح سے بولیں گے ابراہیم تو یہ غلط ہو جائے گا ٹھیک ہے ولیمون اگر بولیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا لیکن آپ کو دوسری بات بھی یاد رکھنی ہے وہ کیا ہے العلم الاعجمی المذکر جو غیر عربی خاص نام ہوگا مذکر ینصرف اس پر تنوین لگتی ہے کب اذا کان ثلاثیا ساکن الوسط یہ آپ کو مختصرا یاد رکھنا ہے ٹھیک ہے ہم نے کیا بولا العلم الاعجمی المذکر ٹھیک ہے غیر عربی نام خاص نام جو مذکر ہوگا اس پر تنوین لگتی ہے ٹھیک ہے ینصرف اذا کان ثلاثیا ساکن الوسط اب اس کا کیا مطلب ہے جو اسم جو خاص نام ٹھیک ہے اس میں تین حرف ہوں گے مثلا ہم بولیں گے یہاں پر نوح ٹھیک ہے نوح ٹھیک ہے یہ نام ہے ٹھیک ہے اس میں ایک حرف ہے دو تین ٹھیک ہے اس میں تین ورڈس ہیں تین لیٹرز ہیں ٹھیک ہے جو بھی اسم خاص نام ٹھیک ہے غیر عربی ہوگا اور وہ تین لیٹرز کا بنا ہوا ہوگا وہ تین لیٹرز کا بنا ہوا ہوگا یہاں پر نون ہے واو ہے اور ہا ہے ٹھیک ہے یہ تین ہیں ون ٹو اور تھری ٹھیک ہے جب کوئی غیر عربی نام خاص نام ٹھیک ہے وہ تین لیٹرز کا ہوگا وہ تھری لیٹرز کا ہوگا اور اس کا جو بیچ والا لیٹر ہوگا اس کا جو بیچ والا لیٹر ہوگا اس پر سکون ہوگا ٹھیک ہے اگر یہ کنڈیشن پائی جاتی ہے تو اس غیر عربی نام پر اس خاص غیر عربی نام پر ہم تنوین دے سکتے ہیں ٹھیک ہے کیا بولا میں نے العلم الاعجمی المذکر ٹھیک ہے کوئی غیر عربی نام خاص نام مذکر ٹھیک ہے قاعدہ لیکن یہی ہے العلم الاعجمی لا ینون جو عجمی نام ہوگا جو غیر عربی نام ہوگا خاص پر ہم تنوین نہیں دیں گے لیکن ہم اس وقت تنوین دے سکتے ہیں جب وہ تھری لیٹرز کا ہوگا یہاں پر ابراہیم جو ہے یہ کتنے لیٹرز کا ہے 1 2 3 4 5 6 7 لیٹرز کا ہے یعقوب 1 2 3 4 5 یہ 5 لیٹرز کا ہوگا ٹھیک ہے یہ 5 لیٹرز کا ہے ٹھیک ہے لیکن ہم نے کیا بولا جو 3 لیٹرز کا ہوگا ٹھیک ہے اور جو 3 لیٹرز کا ہوگا اس کا جو بیچ والا ہوگا ٹھیک ہے بیچ والا حرف جو ہوگا وہ ساکن ہونا چاہیے اگر یہ دو چیزیں پائی جاتی ہیں تو ہم اس پر تنوین دے سکتے ہیں ٹھیک ہے مثال کی طرف نوح ہم مثال کی طرف جائیں گے نوح ٹھیک ہے 3 لیٹرز ہیں اور اس کے جو بیچ والا حرف ہے وہ ساکن ہے تو ہم اس پر تنوین دے سکتے ہیں لوطن ٹھیک ہے لوطن جو ہے یہ بھی 3 لیٹرز ہیں 1 2 3 اور اس کا بیچ والا جو ہے یہ ساکن ہے تو ہم اس پر تنوین دے سکتے ہیں شیثن یہ بھی غیر عربی نام ہے خاص نام ہے غیر عربی لیکن یہ 3 لیٹرز کا ہے اور اس کا جو بیچ والا لیٹر ہے اس پر سکون ہے
شیثن تو ہم اس پر تنوین دے سکتے ہیں. جرجن کیا ہے؟ جرجن, ٹھیک ہے, یہ تھری لیٹرز ہیں, ون ٹو تھری, اور اس کا جو بیچ والا لیٹر ہے اس پر سکون ہے تو ہم تنوین دے سکتے ہیں. خانن, ٹھیک ہے, خانن جو ہے یہ بھی غیر عربی نام ہے, خاص نام ہے, ٹھیک ہے, اور یہ تھری لیٹرز کا ہے اور اس کا بیچ والا جو لیٹر ہے اس پر سکون ہے, خانن, ٹھیک ہے, تو ہم اس پر تنوین دے سکتے ہیں. الغرض یہ آپ کو یاد رکھنا ہے, آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ العلم الاعجمی جو غیر عربی خاص نام ہو گئے ان پر ہم تنوین نہیں دے سکتے ہیں, الا سوائے اس وقت جب وہ تھری لیٹرز کے ہوں گے, اور جو تھری لیٹرز کا ہوگا اس کا بیچ والا جو لیٹر ہوگا اس پر سکون ہوگا. اگر یہ دو کنڈیشنز پائی جاتی ہیں, تھری لیٹرز, ٹھیک ہے, اور بیچ والے میں سکون, تو ہم تنوین دے سکتے ہیں, ٹھیک ہے, بہت آسان ہے, کوئی مشکل نہیں ہے. اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 14 میں جو قواعد ہیں وہ ہم نے بالاختصار مختصراً پڑھ لیے ہیں. تو دیجئے اجازت, ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. يا طالب العلم قم لا تنم, فإن الزمان انقضى وانصرم, فكن ما حييت ظنينا به, فظنك بالوقت عين الكرم, وكن حلس درسك وافرح به, تكن قائدا في غد للأمم.